बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलुल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। नाज़रीन व सामाईन, मेरे लजपाल मुर्शद मोहतरम जनाब हज़रत मोहम्मद मुनीब सुल्तान दामत बरकातुम आली मौजूदा 10वें गद्दी नशीन दरबार हज़रत सखी सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह की दुआओं के सदका में हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह की एक और किताब गंजुल इसरार मुकम्मल पढ़ने की सआदत हासिल करने जा रहा हूँ। आज इंशाअल्लाह इस किताब का आखिरी पार्ट नंबर 7 पेश खिदमत है। अल्लाह पाक मुझ समेत तमाम अहबाब को हजूर सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह की तालीमात को समझने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, फ़क्र अज़ ऐन अस्त ऐनश ऐन बीन, चूँकि दो ऐन यक शब्द हक्कुल यकीन। फ़क्र ऐन अल्लाह ताला की ज़ात से है और ज़ात ऐन का मुशाहिदा महज चश्मे ऐन यानी साहिब तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात की नज़र ऐन से ही मुमकिन है। लिहाजा जब साहिब फ़क्र ज़ात ऐन का मुशाहिदा करता है तो वो साहिब हक्कुल यकीन हो जाता है। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, सवादुल फ़क्र दर चश्मे स्याही, न मांदा पर्दा बैन सिर्रे इलाही। जिसकी चश्मे स्याह में फ़क्र का सुरमा लगे यानी जिसे फ़क्र मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हासिल हो जाए, उसके लिए फिर कोई पर्दा हायल नहीं रहता। वो ऐन बायन अल्लाह ताला की ज़ात को देखता है। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अज़ां हरफ़े बवहदत खुश बख्वानी, हर्फ बहरीस अज़ां दर्र मुआनी। इसमें अल्लाह ज़ात एक ऐसा हरफ है जिससे वहदत इलाही का मुतालिया यानी दीदार ज़ात हासिल होता है, और यही हरफ यानी इसमें अल्लाह ज़ात एक गहरा समंदर है। इससे दुर्र मानी मोतियों का कीमती खजाना यानी ज़ात किबरिया का हसूल मुमकिन है। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, ज़ बहर तालबाने अज आसमाने के दिल रा याफ्तम सिर्रे मुआनी। हक ताला ने इस फ़कीर यानी फ़कीर बाहू रहमतुल्लाह अलैह को बुलंद हिम्मत तालबाने हक की रहबरी के लिए ही भेजा है। चुनाचे इस फ़कीर के दिल को हक ताला ने अपनी ज़ात के इसरार मुआनी का सरचश्मा बना दिया है। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, बजुज़ पीरे नबायद रफ्त इन राह के पीरे महदहुद अस्र आगाह। पीरे कामल यानी साहिब तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात फ़कीर की रहनुमाई के बगैर इस राह पर चलना मुमकिन नहीं, क्योंकि पीर यानी साहिब ज़ात फ़कीर ही ज़ात खुदाबंदी के इसरार से आगाह कर सकता है। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, कस पीरे नदारद पीर ऊ कीस के पीर ऊ बबद मलऊन अबलीस। जो शख्स किसी कामल पीर यानी साहिब तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात फ़कीर का मुरीद नहीं होता, जानना चाहिए कि उसका पीर कौन होता है। वाज़ेह हो कि उसका पीर शैतान लाइन है, यानी वो शख्स शैतान का मुरीद होता है। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, बाहू मुरा पीर अस्त हरदम दस्तगीर अस्त, फनाफी अल्लाह जिलानी फ़कीर अस्त। चुनाचे फ़कीर बाहू रहमतुल्लाह अलैह के पीर पीराने पीर दस्तगीर शेखुल मुशाइख हकीकतुल हक नूर मतलक मशहूद अलील हक हज़रत शाह मुहियुद्दीन शेख सैयद अब्दुल कादर जीलानी कुद्सुल्लाह सिर्रुल अज़ीज़, जो हर दम बाहू रहमतुल्लाह अलैह के दस्तगीर और फनाफी अल्लाह फ़कीर हैं। चुनाचे कामल पीर की दस्ते बैत के मुतल्लिक़ अल्लाह ताला की ज़ात इरशाद फरमाती है, पारा नंबर 6 सूरत अल माइदा आयत नंबर 25 में फरमाने खुदा है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वब्तगू इलैहिल वसीलता वजाहिदू फी सबीलिह। ए लोगो, जो ईमान लाए हो, खुदा से डरो और खुदा की ज़ात के लिए वसीला फनाफी अल्लाह फ़कीर तलाश करो और उसकी राह में पूरी कोशिश करो। और वसीला ही के मुतालिक
حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان ہے، لا دین لہ لمن لا شیخ لہ ومن لا شیخ لہ فہو شیطان۔ جس کا پیر نہیں اس کا دین نہیں، اور جس کا پیر نہیں وہ شیطان ہے۔ پیری و مریدی اور مرشدی و طالبی میں عظیم سر اسرار پروردگار ہے، لہٰذا پیر و مرشد ہونا کوئی آسان کام نہیں۔ ذکر دعام و فکر تمام کی مزید شرح اس طرح سے ہے کہ ذکر دعام ایسا ذکر ہے، یعنی ایسا خفیہ ذکر ہے جو ذاکر کو بھی معلوم نہیں ہوتا، اس لیے کہ خفیہ ذکر اس میں اللہ ذات کو دیکھنے، اس میں اللہ ذات کے تصور اور اس میں اللہ ذات کی تاثیر سے تمام وجود میں اس طرح جاری ہو جاتا ہے جیسے طعام اور پانی میں نمک مل جاتا ہے، کہ تاثیر رکھتا ضرور ہے مگر معلوم نہیں ہوتا کہ کہاں ہے۔ پس ذاکر خفیہ اور ذکر خفیہ چار چیزوں سے پہچانا جاتا ہے۔ ایک یہ کہ تصور اسم اللہ ذات کی تاثیر سے ذاکر خفیہ ایسی لذت اور حلاوت پاتا ہے کہ اگر اس لذت و حلاوت کا ایک ذرہ مشرق سے مغرب تک تمام عالم کی کل مخلوقات کو میسر آ جائے تو اس لذت سے وہ ایسے بے ہوش ہو جائیں کہ روز قیامت سور اسرافیل علیہ السلام کے پھونکے جانے پر بیدار ہوں، اور استغراق میں ایسے ڈوب جائیں کہ اپنے آپ سے بیگانہ ہو جائیں، اور اگر کوئی ان کے جسم پر تلوار مارے یا ان کے وجود کا ذرہ ذرہ کر دے تو انہیں ہرگز جنبش نہ ہو۔ دوسرا یہ کہ تصور اسم اللہ ذات کی تاثیر سے ذاکر خفیہ عقبہ حور و قصور تمام کو بھول جاتا ہے۔ تیسرا یہ کہ تصور اسم اللہ ذات کی تاثیر سے ذاکر خفیہ کا دل ایسا غنی ہوتا ہے کہ اگر ذاکر خفیہ کے سامنے تمام دنیا اور روئے زمین پر موجود دنیا کا تمام مال و زر رکھ دیا جائے تو وہ اس کی طرف ہرگز آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھتا، کیونکہ اس کی نظر میں مٹی اور سونا سب برابر ہو جاتے ہیں۔ چوتھا یہ کہ ذاکر خفیہ تصور اسم اللہ ذات کی تاثیر سے اس طرح اللہ تعالیٰ کی ذات میں مشغول و مستغرق اور محو ہوتا ہے کہ لیم اللہ کے مقام میں پہنچ جاتا ہے۔ چنانچہ حق سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے فرشتو، میرے اس بندے کو دیکھو، میری ذات میں کس قدر مشغول و مستغرق ہے کہ اسے دونوں جہان کی کچھ بھی خبر نہیں، اور میری معرفت مشاہدہ نور اللہ میری ذات کی تجلیات کے سوا وہ کسی اور طرف مطلق نظر اٹھا کر بھی نہیں دیکھتا۔ پس میں جو کہ خدا ہوں، مجھے اپنی شان خداوندی کی قسم ہے کہ میں اس بندہ کو اتنا ثواب عطا کروں گا جو دونوں جہاں میں سما نہ سکے گا، اور تمام مخلوق سے اسے ممتاز کر دوں گا۔ چنانچہ فکر تمام کے متعلق حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، تفکر الساعۃ خیر من عبادت الثقلین۔ ایک گھڑی کا غور و فکر تصور اسم اللہ ذات جن و انس کی عبادت سے بہتر ہے۔ اور ذکر دعام کے متعلق اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، پارہ نمبر 15 سورۃ الکہف آیت نمبر 24 میں اللہ تعالیٰ کی ذات ارشاد فرماتی ہے، وَاذْكُرْ رَبَّكَ إِذَا نَسِيتَ، اور اپنے رب کو ایسے یاد کر کے اپنے آپ کو بھی بھول جائے۔ اس طرح کا ذکر فکر اور استغراق صرف طریقہ قادری میں ہی ہے۔ جو کوئی اس کے علاوہ دعویٰ کرے وہ جھوٹا ہے۔ قادری طریقہ کا غلام دنیا اور شیطان دونوں کو سلب کر لیتا ہے، اور شیطان اور دنیا شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی اور معرفت الہی یعنی تصور اسم اللہ ذات کی برکت کے باعث ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا کہ شیطان اور دنیا قادری غلام یعنی حضرت پیر دستگیر رحمۃ اللہ علیہ کے مرید پر غالب آ جائیں، کیونکہ حضرت پیر دستگیر رحمۃ اللہ علیہ نائب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے مریدوں سے کسی حال و احوال میں غافل نہیں رہتے، مگر وہ اہل روح، روحانی مرید اور طالبان حق جو حضرت بی بی رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ کی طرح اہل صدق و یقین
بلند ہمت، باعتبار اور روشن ضمیر ہوں، ورنہ محض مدعی جھوٹے کاذب نفسانی خواہشات کے غلام، دنیا کے طالب تو شیطان کے مرید ہوتے ہیں۔ بس جس شخص کے مراتب غوث و کتب سے فائق تر نہ ہوں، وہ حضرت پیر دستگیر رحمۃ اللہ علیہ کے مریدوں میں سے ہرگز نہیں ہو سکتا، کیونکہ حضرت پیر دستگیر رحمۃ اللہ علیہ کے مرید غوثوں کتبوں کی طرح اہل طبقات، اہل درجات اور اہل مقامات نہیں ہوتا، بلکہ خدا اور رسول خدا کا منظور نظر فنا فی اللہ اہل ذات ہوتا ہے، اگرچہ ازل و ابد کی کوئی چیز اس سے مخفی اور پوشیدہ نہیں ہوتی، تاہم اس کے لیے محض اللہ تعالیٰ کی ذات ہی کافی ہوتی ہے، اور دیگر یہ کہ ہر چیز باعث ہوس ہوتی ہے، یعنی اللہ بس ما سوائے اللہ ہوس، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ناظرین و سامعین، امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آئندہ ملیں گے انشاءاللہ حضور سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ کی کسی اور کتاب کے ساتھ۔ اس وقت تک اپنا خیال رکھیے گا، اپنے میزبان خالد قمر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔